जी तो दोस्तों यह है हसन मस्जिद, हसन अल मस्जिद कासा। अल्लाह अकबर। لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوستو یہ دنیا کی سات بڑی مسجدوں میں سے ایک مسجد ہے، مطلب جتنی دنیا میں بڑی مسجدیں ہیں اس میں ساتوں میں سے یہ ایک، یہ بھی ہے۔ یہ بڑا سا باہر ایک کا صحن بھی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ بالکل سمندر کے اوپر ہے، سمندر بالکل نارن کے ساتھ ہے۔ تو یہ ہے حسن المسجد کاسابلانکا موروکو مغربی افریقہ۔ اب جو ہے اندر جاتے ہیں، اس کے بعد یہ سمندر کی سائڈ یا کہیں اور کہیں جائیں گے انشاءاللہ۔ تو اب جاتے ہیں مسجد کے اندر۔ صرف نماز کے ٹائم ہی کھولی جاتی ہے، باقی باہر سے آپ گھوم سکتے ہیں، اندر اس وقت کھولتے ہیں جب نماز باجماعت ہو تو۔ سبحان اللہ، بڑی عالی شان مسجد ہے۔ بہت ہی بڑی ہے، سبحان اللہ۔ یہ اللہ کے ولیوں کی منت ہے کہ کہاں کہاں تک اسلام کو پھیلایا، ماشاءاللہ۔ اور یہی کام اللہ کے بندے کر رہے ہیں اب تک۔ نہیں تو افریقہ کے اس مغربی کونے میں ایسی عالی شان مسجدیں اور مسلمانوں کے ممالک، ماشاءاللہ، اللہ کی بڑی مہربانی ہے اور ان اللہ کے ولیوں کی محنت ہے، سبحان اللہ۔ باہر بہت بڑا میدان ہے اور عید کی نمازیں، بڑے بڑے اجتماع مذہبی وہ یہیں پہ ہوتے ہیں۔ مسجد بالکل سمندر کے اوپر ہی بنی ہوئی ہے اور سمندر کا پانی مسجدوں کی دیواروں سے ٹچ کر رہا ہے، تو یہاں پہ مسجد بنانے کا ان لوگوں کا مقصد بھی یہی تھا کہ اس پوری کائنات کا، زمین آسمان سمندر کا مالک ایک اللہ ہے، اور یہی سوچ رکھے اس وقت کے
حکمرانوں نے یہ مسجد یہاں بنائی اللہ کے ولیوں نے کہ اس سمندر کا زمین کا آسمان کا پوری کائنات کا سب کا مالک ایک اللہ ہے یہی سوچ رکھ کے ان لوگوں نے یہاں پہ مسجد تعمیر کی ماشاءاللہ یہ ہے بھائی حسن المسجد کاسا بلانکا موروکو مغربی افریقہ سبحان اللہ یار یہ بندہ پاکستان کی بات کر رہا ہے حیدرآبادی بریانی کراچی اسپائسی تو بھائی ہماری کراچی سندھ کی جو بریانی ہے نا وہ یہاں موروکو میں مشہور ہے ماشاء اللہ یہ سمندر کنارے مسجد کے برابری یہاں کی لوکل مٹھائی بک رہی ہے جی تو دوستو یہ کاسابلانکا یا تنجیر جتنے بھی موروکو کے ساحلی علاقے ہیں یہ اٹلانٹا اوشن سے جڑے ہوئے ہیں مجھے کہ سمندر ماشاء اللہ یہ ہے بھائی مغربی افریقہ موروکو اس کو خود تو یہ لوگ المغرب مغرب کہتے ہیں دنیا اس کو کہتی ہے موروکو مگر یہ اپنے ملک کا نام مغرب پکارتے ہیں دوستو اس پانچ نمبر بس میں نکل کے آیا بہت دور موروکو شاپنگ مال ہے اور سی سائڈ بھی ہے تو میں نے کہا ذرا دور نکل جاؤں پیدل تو بہت گھوم لیا اب دو تین چیزیں ہیں یہاں پہ دیکھنے کے لائق چلتے ہیں وہاں پہ